فنوم پین سے خبر شامل کرتے ہیں جہاں پر روزگار کی تلاش میں سینکڑوں پاکستانی کمبوڈیا میں پھنس گئے ہیں۔ پاکستان میں سمگلرز نے نوجوانوں کو جھانسا دے کر کمبوڈیا بھیجا تھا۔ نوجوانوں کی جانب سے حکومت پاکستان سے رہائی کی درخواست کی گئی ہے۔ متاثرہ شخص کا کہنا ہے کہ پاکستانی نوجوانوں کو ڈیٹا انٹری کا بتا کر بھیجا گیا تھا، اب ہمیں کمروں میں بند کر کے رکھا ہوا ہے اور رہائی کے لیے پیسوں کا تقاضا کر رہے ہیں۔ متاثرہ شخص نے مزید بتایا کہ تمام لوگوں کا تعلق پاکستان پنجاب کے مختلف علاقوں سے ہے۔ ادھر کمبوڈیا میں پاکستانی سفارت خانے کے ترجمان کا کہنا ہے کہ پاکستانیوں کو سہولت فراہم کرنے کے لیے ٹھوس کوششیں کر رہی ہیں۔ سفارت خانے نے مداخلت کر کے 90 پاکستانیوں کو رہائی دلوائی ہے۔